آپ گھر نکلیں گے؟ آپ ہے کون ہے جی؟ آپ پہلے یہ بتائیں کہ آپ کو حق کیا پہنچتا ہے؟ کوئی بدماشی نہیں ہم آپ کی بدماشی آپ کی سرحدوں تک ہوگی یا آپ کی تاروں کے اندر؟ یہ لائن آف کنٹرول کے وکیل ہیں اور آپ ہمیں مجبور نہ کریں اس بات پر، ہم نہیں نکلیں گے۔ آپ ہوتے کون ہیں اس طرح کی مداخلت کرنے والے؟ ایک تو آپ نے ہماری ریاست پر قبضہ کیا، دوسرا آپ ہمارے پلاٹو پر قبضہ کر رہے ہیں، یہ تو ہم نہیں برداشت کریں گے کسی صورت میں۔